متحدہ قومی موومنٹ لیبر ڈیویژن کے کارکن دانش علی کو سپرد خاک کر دیا گیا. گزشتہ روز نامعلوم افراد کی فائرنگ سے جاں بحق ہونے والے لیبر ڈیویژن سیسی یونٹ کے کارکن کی نماز جنازہ و تدفین میں رابطہ کمیٹی کے رکن سلیم تاجک، صوبائی وزراء، اراکین اسمبلی اور کارکنوں سمیت عزیز و اقارب نے شرکت کی. دانش علی کو عزیز آباد کے شہدائے قبرستان میں سپرد خاک کیا گیا.